نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے عشاء کی اس نشست میں فضائل ایمان کا درس چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس درس کی برکت سے ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور موت تک قبر تک اللہ ہمارے ایمان کو سلامت رکھے. ایمان کی صفات اور اس کی خصلتوں کے بارے میں احادیث مبارکہ کی جا رہی ہے. گزشتہ دو روز سے جس حدیث مبارکہ پر بات چل رہی تھی جس میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن کو ایسی حالت میں موت آتی ہے کہ زندگی بھر اللہ کے لیے مجاہدہ اور مشقت برداشت کرنے کی وجہ سے اس کی پیشانی پر پسینہ ہوتا ہے. یعنی جب اس کی موت کا وقت آتا ہے تو زندگی بھر جو مجاہدہ، جو مشقت، جو ریاضت اس نے کی ہے اللہ کو راضی کرنے کے لیے اور نفس اور شیطان سے، خواہشات سے لڑنے کے لیے، اس مشقت کی وجہ سے پیشانی پر پسینہ ہوتا ہے اور یہ پسینہ اس کی اچھی موت کی علامت ہوتی ہے. آگے دوسری حدیث مبارکہ میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مومن دوسرے مومن کے لیے ایک عمارت کی مانند ہوتا ہے کہ اس کا بعض دوسرے بعض حصے کو مضبوط رکھتا ہے. یعنی جیسے جب کسی عمارت کو تعمیر کیا جاتا ہے تو پھر اینٹ کے ساتھ اینٹ کو جوڑا جاتا ہے اور مختلف اجزاء کو جوڑ کر اس عمارت کو بنایا جاتا ہے، اور اس عمارت کے جتنے بھی اجزاء ہوتے ہیں وہ تمام اجزاء ایک دوسرے کے لیے تقویت پہنچانے والے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کو مضبوط کرنے والے ہوتے ہیں. تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان والوں کی مثال ایک عمارت سے بیان فرمائی کہ جیسے عمارت کا ایک حصہ دوسرے حصے کو مضبوط کرتا ہے، اسی طرح سے ایک مومن کو چاہیے کہ وہ دوسرے مومن کے لیے تقویت کا باعث بنے، قوت کا باعث بنے، اسے کمزور کرنے کا ذریعہ نہ بنے. یعنی یہ اس کے ایمان کا تقاضا ہے کہ ایک مومن دوسرے مومن کے لیے باعث تقویت ہونا چاہیے. اور آج اگر ہم معاشرے کے اندر دیکھتے ہیں تو معاملہ اس کے بالکل عکس نظر آتا ہے کہ آج بجائے ایک مومن دوسرے مومن کو تقویت پہنچانے کے بجائے آج اسے کمزور کرنے میں لگا ہوا ہے، اور جس طرح سے کمزور کرنے کا جو موقع ہاتھ آتا ہے اسے جانے نہیں دیتا جس طرح سے بھی ہو. ایک زمانہ ایسا بھی تھا کہ ہمارے حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ سنایا کرتے تھے کہ مکہ مکرمہ میں ایک دکان پر ایک گاہک آیا کپڑا لینے کے لیے، تو اس دکاندار نے یہ کہا کہ بھائی یہ جو میرا پڑوس والا دکاندار ہے نا اس سے تم لے لو. اس نے کہا بھائی میں تو آپ کے پاس آیا ہوں تو آپ مجھے پڑوس میں بھیج رہے ہیں. کہا کہ نہیں بس آپ اس سے لے لو. جب اس نے اصرار کیا کہ آخر اس کی وجہ کیا ہے کہ میں آپ سے سودا لینا چاہتا ہوں، آپ کہتے ہیں کہ پڑوسی کے پاس چلے جاؤ، آخر کیا وجہ ہے؟ تو اس دکاندار نے کہا کہ میرے پاس صبح سے کئی گاہک آ چکے ہیں اور میں صبح سے اپنی اچھی دکانداری کر چکا، لیکن یہ جو میرا پڑوسی ہے نا یہ فارغ بیٹھا ہوا ہے، یہ فارغ بیٹھا ہے، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ تم اس سے جا کر سودا لے لو تاکہ اس کا بھی بھلا ہو جائے. ایک زمانہ وہ بھی زمانہ تھا کہ اپنی ذات پر دوسروں کو ترجیح دی جاتی تھی،
صحابہ کی مثال لے لیجئے کہ مدینہ طیبہ میں ایک گھر سے صدقہ نکلتا تھا، پڑوس کے گھر میں جاتا تھا، وہ کہتا تھا نہیں میرا پڑوسی زیادہ مستحق ہے، پڑوس میں بھیج دیتا تھا، اس طرح سے وہ گھومتے گھومتے واپس اسی گھر میں آ جاتا تھا جس گھر سے وہ صدقہ چلا تھا. کیا چیز تھی؟ کہ دلوں کے اندر ایک خیرخواہی کا جذبہ تھا، ہمدردی کا جذبہ تھا، ہر آدمی یہ چاہتا تھا کہ بھائی میرے بھائی کا بھلا ہو جائے. ایسی واقعہ آتا ہے کہ ایک غزوے میں کچھ مسلمان زخمی پڑے ہوئے تھے، تو آواز آئی عطش عطش، پیاس پیاس، پانی پانی. تو ایک شخص پانی لے کر ایک زخمی کے پاس پہنچا تو برابر سے دوسرے کی آواز آ گئی. اس نے کہا نہیں پہلے اس کو پانی پلاؤ. جب اس کے پاس پہنچا تو تیسرے کی آواز آ گئی، اس نے کہا نہیں اس کو پانی پلاؤ. اور جب وہ پانی کا پیالہ اس تک لے کر پہنچا اس کی روح پرواز کر گئی. جب وہ دوسرے کے پاس آیا تو اس کی روح پرواز کر گئی، اور پہلے کے پاس آیا تو پہلے کی روح بھی پرواز کر گئی. تو تینوں پانی نہ پی سکے لیکن اپنی ذات پر دوسرے کو ترجیح دی، نہیں پہلے اس کو پلاؤ. تو ایک زمانہ وہ بھی تھا کہ مسلمانوں کے اندر ایک ایثار کا جذبہ ہوتا تھا، اور وہ چاہتا تھا کہ میرا بھائی مسلمان بھی جو ہے میری وجہ سے یہ مضبوط ہو جائے، اسے بھی قوت حاصل ہو جائے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ طیبہ ہجرت فرمائی تو مکہ مکرمہ سے مہاجرین بھی ہجرت کر کے مدینہ آنے لگے. تو مدینہ کی جو مقامی آبادی تھی وہ انصار کہلاتے تھے، آنے والے مہاجرین کہلاتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے درمیان ایک مواخات کا رشتہ قائم فرمایا کہ بھائی یہ آنے والے تمہارے بھائی ہیں، اور ان آنے والوں میں سے ہر آدمی کو ایک ایک بندے کو لے لے، تاکہ یہ آنے والے تو بے سر و سامان ہیں نا، تو ہر ایک کی کچھ نہ کچھ مدد ہو جائے. تو اس طرح سے لوگوں کو تقسیم کر دیا. اب جب تقسیم کر دیا تو آج آپ اندازہ لگائیں کہ آج کے زمانے کی نفسہ نفسی کیا ہے اور اس زمانے کی کیا کیفیت تھی. کیونکہ وہ صحابہ کی وہ جماعت تھی کہ جن کی تربیت ہوئی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت بابرکت میں، اور ان کے نفوس ایسے مجلہ اور مزکہ تھے کہ جس میں حرص و حوث، دنیا کی محبت، مال کی محبت، یہ چاہتیں ان کے اندر موجود نہیں تھی. اب انہوں نے کیا کیا کہ جس کے حصے میں جو بھائی آیا تو اس نے کہا کہ بھائی میری تو دو دکانیں ہیں، اب اس میں سے جو دکان تمہیں پسند آئے وہ تم لے لو، ایک تم لے لو ایک مجھے دے، میں لے لیتا ہوں. اور اس میں بھی یہ نہیں کہ یہ والی تم لے لو جو کم چلتی ہے، نہیں، ان دونوں میں سے جو آپ کو پسند ہو وہ آپ لے لو. کسی نے کہا جی میرے دو مکان ہیں، جو مکان آپ کو پسند ہو وہ آپ لے لو، ایک مکان میں لے لیتا ہوں، اور وہ بھی اس مہاجر کی چوائس پر. پھر اس سے بڑھ کر بات یہ بھی آسان ہے، اس سے بڑھ کر یہ تھا کہ اگر کسی کے پاس دو بیوی آتی، اس نے کہا کہ ان دو بیویوں میں سے جو تمہیں پسند ہو میں اسے طلاق دے دیتا ہوں تو اس کے ساتھ نکاح کروں. اور یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، انسان کی طرح سے ایثار تھا. تو یہ کیا جذبہ تھا کہ مسلمان مسلمان کو تقویت پہنچاتا تھا، جو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال بیان فرمائی کہ مومن کی وہ مثال ہے کہ جیسے عمارت کا ایک حصہ دوسرے حصے کو مضبوط کرتا ہے، یعنی ہر اینٹ دوسرے اینٹ کو مضبوط کرتی ہے اور اس طرح سے عمارت کھڑی ہو جاتی ہے. تو آج کے زمانے کے اندر اگر ہم دیکھیں کہ مسلمان کمزور کیوں ہیں، اور آج کے زمانے کے اندر مسلمان باوجود کثرت تعداد کے آج ذلت اور پستی کا شکار کیوں ہیں، اس کی وجہ یہی ہے کہ آج نفسہ نفسی آ چکی ہے. آج ہر آدمی یہ چاہتا ہے کہ میرا پیٹ بھر جائے، میرا پڑوسی چاہے بھوکا رہے، میری دکان چل جائے، میری دکان سے سودا بک جائے، چاہے پڑوسی کا کچھ بھی ہو. اور نوبت تو یہاں تک آ چکی ہے کہ پڑوس کا دکاندار، بازار کا دکاندار اس کی برائیاں کرتے ہیں، ارے تمہیں پتہ نہیں وہ ایسا ہے، وہ ایسا ہے، وہ یہ کرتا ہے، وہ کرتا ہے. اس لیے کہ کہیں گاہک میرے ہاتھ سے نہ نکل جائے. تو بھائی اتنا تو انسان کا یقین ہونا چاہیے کہ روزی کا رازق تو اللہ ہے،
اور اللہ نے رزق کو مقدر کیا ہے، مقسوم کیا ہے، تو اتنا یقین ہونا چاہیے کہ جو میرے نصیب کا ہے، جو میری تقدیر میں اللہ نے لکھ دیا ہے، وہ میرے پاس سے کہیں جانے والا نہیں ہے، اور جو میرے مقدر کا نہیں ہے وہ میرے پاس آنے والا نہیں ہے. تو پھر اس طرح سے کسی کو، کسی کی برائی کرنا، کسی کی مذمت کرنا، کسی پر بہتان لگانا، ارے وہ تو ایسا ہے، وہ تو ویسا ہے، یہ وہی بات ہے کہ مسلمان مسلمان کو کمزور کر رہا ہے. ورنہ ایک زمانہ ایسا بھی تھا نا کہ مسلمان قلت کے اندر بھی تھے، تعداد کے اعتبار سے بھی کم تھے، سامان کے اعتبار سے بھی کم تھے، لیکن مسلمان یک جان و یک قالب تھے، ایک جان اور ایک دل جیسے ہوتا ہے نا، مسلمانوں کی یہ مثال تھی. یہی وجہ ہے کہ اس زمانے کے اندر بے سر و سامانی کی حالت میں بڑی بڑی طاقتوں سے ٹکرا گئے اور بڑی بڑی طاقتوں کو پاش پاش کر کے رکھ دیا، بڑی بڑی سپر پاورز کو شکست دی، ان کا شیرازہ بکیر دیا. کیا چیز تھی؟ وہی کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے تقویت کا ذریعہ ہوتا تھا، قوت کا ذریعہ ہوتا تھا، اسے رسوا کرنے کا ذریعہ نہیں ہوتا تھا، اسے کمزور کرنے کا ذریعہ نہیں ہوتا تھا. اور آج مسلمان کی جڑ مسلمان کاٹ رہا ہے، بھائی کی جڑ بھائی کاٹ رہا ہے. آپ اندازہ لگائیے، گھروں کے اندر یہ بات ہوتی ہے، دور تو آپ جانے دیجیے، خاندانوں کے اندر یہ بات ہوتی ہے کہ ایک بھائی ہے وہ چاہتا ہے کہ باپ کی جتنی بھی میراث ہے سب مجھے مل جائے، اور وہ سازشیں کرتا ہے، وہ سازشیں کر کر کے چھوٹوں کا حق کو مارتا ہے، چھوٹوں کے حق کو ضائع کرتا ہے. اور اگر باپ دنیا سے چلا جائے تو بجائے اس کے کہ بھائی سب کا حق ان تک پہنچائے، سب کا حق پہنچائے، سب ضبط کر کے بیٹھ جاتا ہے، جی باپ نے تو مجھے دیا تھا. یہ کیا ہے کہ اپنی ذات کے فائدے کے لیے دوسروں کو کمزور کرنا چاہتا ہے کہ بس سب کچھ میرے پاس آ جائے. یہ کیا حرص و حوث ہے؟ اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جو حرص و حوث ہے نا، آپ نے فرمایا کہ یہ چاہتا ہے کہ ایک وادی، ایک جنگل مجھے مال کا مل جائے، اور جب وہ مل جاتا ہے تو پھر کہتا ہے اچھا ایک اور مل جائے تو پھر بس کر دوں گا، اور جب ایک اور مل جائے تو پھر کہتا ہے کہ ایک اور مل جائے تو بس کر دوں گا، بس پھر میرے لیے کافی ہوگا. آپ نے فرمایا کہ اس کا پیٹ نہیں بھرتا، اس حرص و حوث کا جو پیٹ ہے نا، فرمایا کہ یہ نہیں بھرتا، اس کا پیٹ سوائے قبر کی مٹی کے اور کوئی چیز بھرنے والی نہیں ہے، کہ جب یہ قبر میں جائے گا، اس قبر کی جگہ بنے گا، تو جب اس کے حرص و حوث کی آرزو اور تمنا ختم ہوگی، اس سے پہلے یہ ختم ہونے والی نہیں. تو حرص و حوث کا غلام نہیں بننا چاہیے، اور حرص و حوث کی وجہ سے اپنے بھائی مسلمان کو، اپنے سگے بھائی کو، اپنے خاندان کو نقصان نہیں پہنچانا چاہیے، بلکہ دوسروں کے لیے تقویت کا ذریعہ بننا چاہیے. اور جہاں پر انسان کی نیت کے اندر بگاڑ آتا ہے، نیت کے اندر بگاڑ، اس نیت کا اثر اس کے روزی پر، اس کے رزق پر پڑتا ہے، اور رزق کی برکت چلی جاتی ہے. اور پھر نوبت یہاں تک آتی ہے کہ جو سب کچھ کرتا ہے، سب کچھ کرنے کے بعد بھی پریشان رہتا ہے، کیونکہ نیت کے اندر بگاڑ ہے نا. اور اللہ انسان کے ظاہر کو نہیں دیکھتا، اللہ دل کی نیت کو دیکھتا ہے کہ اس کے دل میں نیت کیا ہے. جب دل کے اندر نیت یہ ہے کہ میں نے دوسروں کو کمزور کرنا ہے، دوسروں کو بے آبرو کرنا ہے، دوسروں کے حق کو میں نے غصب کرنا ہے، تو اللہ کی مدد کیسے ہوگی؟ یہ کارخانہ قدرت جو چل رہا ہے، یہ ساری کائنات کا جو کارخانہ چل رہا ہے، ارے بھائی میری آپ کی وجہ سے چل رہا ہے، یہ تو اللہ کی مدد سے چل رہا ہے، اللہ کی مشیت اور ارادے سے یہ چل رہا ہے. تو اس اللہ کی مدد کو لینے کا راستہ بھی یہی ہے کہ اپنے بھائی مسلمانوں سے دل صاف رکھنا چاہیے، دل کے اندر بدنیتی نہیں ہونی چاہیے، اور جہاں تک ممکن ہو حد الامکان اپنے بھائی کے لیے تقویت کا ذریعہ تو بننا چاہیے، لیکن اسے کمزور کرنے کا ذریعہ نہیں بننا چاہیے. آج لوگ کیا کرتے ہیں، مقدمے بازی ہوئی جھوٹی گواہی دینے چلے جاتے ہیں. ارے پتہ بھی ہے کہ ایک شخص ظلم کر رہا ہے اور یہ ظالم ہے، دوسرا مظلوم ہے، اس ظالم نے اس کے حق کو دبا رکھا ہے، اور ظالم کے ساتھ گواہی دینے چلا گیا باوجود جاننے کے،
और अदालत में खड़े होकर कलमा भी पढ़ता है, वहां तो पहले कलमा पढ़वाया जाता है, और कलमा पढ़वा के हलफ लिया जाता है कि मैं कलमा पढ़ के ये बात कहता हूं कि जो मैं कहूंगा वो सच कहूंगा, और इधर हलफ लिया कलमा पढ़ा और उधर झूठ बोलना शुरू हो गया, झूठी गवाही देना शुरू कर दी। तो पता ये चला कि ये जालिम का साथ दे रहा है, मजलूम का साथ नहीं दे रहा। तो जो आदमी जालिम का साथ दे, क्या वो आदमी कभी फल फूल सकता है? क्या उसकी जिंदगी के अंदर, उसकी औलाद की जिंदगी में खुशी आ सकती है? कभी भी खुशी नहीं आ सकती कि जो मजलूम को छोड़ दे और जालिम का साथ दे और उस मजलूम पर जुल्म करे। इस तरह से अगर इंसान सोचता चला जाए, आज हमारे मुआशरे के अंदर जो तफरीक नजर आती है, जो इंतशार नजर आता है, जो इख्तिलाफ नजर आता है, उसका सबब यही दुनिया की हिर्स व हवस है। हिर्स व हवस है, और इंसान को ये नहीं पता कि जिंदगी है क्या, कि जिस दुनिया के लिए, जिस माल और दौलत के लिए, जिस जायदाद के लिए दूसरों के हकों में गसब कर रहा हूं, तो तुम्हें रहना कितना है, जीना कितना है तुम्हें? जिंदगी की हकीकत क्या है? जिंदगी की हकीकत ऐसी है कि पानी का बुलबुला उठा और बैठ गया। बस ये जिंदगी की हकीकत है कि पानी का बुलबुला उठा और बैठ गया, बस इतनी सी चीज के लिए। अल्लाह की मखलूक में जुल्म कर रहा है, अपने भाइयों में जुल्म कर रहा है, अल्लाह को नाराज कर रहा है, कि जाना तो अल्लाह के पास ही है ना। और फिर जो हिसाब होगा कि फुकहा ने लिखा है कि 5 पैसे के बदले दुनिया में अगर किसी के 5 पैसे, अब 5 पैसे की क्या हैसियत है, 5 पैसे अगर किसी के दबा लिए, किसी के जब्त कर लिए, किसी की जमीन दबा ली, कर्जा लेके वापस ना किया, किसी को नुकसान पहुंचा दिया, तो 5 पैसे के बदले 700 मकबूल नमाजें देनी पड़ेगी। क्योंकि जब वहां खड़ा होगा ना, वहां पर ये न जायदाद होगी, ना रुपया पैसा होगा, ना सोना चांदी होगा, कुछ भी नहीं होगा। क्या होगा? जब थोड़ी बहुत नेकियां, कुछ नमाज रोजा, कुछ ज़कात, हज, सदका खैरात जो ले गया वो होगा। और ये मुतालबा लेकर आ जाएंगे अल्लाह की अदालत में। इसीलिए आपने फरमाया, सहाबा से सवाल किया कि जानते हो मुफलिस किसे कहते हैं? मुफलिस हम तो कहते हैं ना, मुफलिस कंगाल, जिसके पास कुछ भी ना हो ये मुफलिस है। नहीं, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुफलिस की हकीकत को समझाया कि मुफलिस कौन है। ये क़यामत के मैदान में अल्लाह के सामने आएगा, बड़ा नेकियों का ज़खीरा लेकर आएगा, नमाजें भी पढ़ी होंगी, रोजे भी रखे होंगे, सबका खैरात भी किया होगा, हज और उम्रे भी किए होंगे, बहुत नेकियां लेकर आएगा। क्योंकि आज लोग इबादात का अहतमाम कर लेते हैं, इबादत का अहतमाम कर लेते हैं, लेकिन अपने मामलात को साफ नहीं रखते, मामलात के अंदर गसब करते हैं, लेन देन के अंदर गसब करते हैं, अपनी मुआशरत से दूसरों को अजियत और तकलीफ पहुंचाते हैं। और जाहिर है कि इबादत का जो मामला, ये तो अल्लाह और बंदे के दरमियान है ना, इससे ज्यादा नाजुक मामला वो है जो बंदों का बंदों के दरमियान है। ये अल्लाह के मामले से ज्यादा नाजुक मामला है। तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया में जो जुल्म ज्यादती करके गया होगा ना, और नेकियां भी लेकर गया होगा, तो ये अल्लाह के सामने खड़ा होगा, नेकी का जखीरा इसके साथ होगा, वो अहले हुकूक अपने हक का मुतालबा लेकर आ जाएंगे, और वो अदालत किसकी होगी? अल्लाह रब्बुल इज्जत की, अहकमुल हाकिमीन। अब मुतालबा, मुकदमा पेश हो जाएगा ना अल्लाह के सामने, कहा जाएगा कि आज देने के लिए इसके पास क्या है? वो जायदाद जो जब्त की थी, वो जो रुपया पैसा किसी का मार लिया था, जो बहनों की मीरास पी गया था, वो तो सब दुनिया में छोड़ आया, अब यहां क्या इसके पास नेकियां हैं? अच्छा, इसकी नेकियां उन अहले हुकूक को दे दो, तो इसकी नेकियां बढ़ना शुरू हो जाएंगी, नेकियां बढ़ने लगेंगी, नौबत यहां तक आएगी। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसकी नेकियां खत्म हो जाएंगी और अहले हुकूक अब भी बाकी होंगे। फरिश्ते कहेंगे कि अल्लाह, इसकी नेकियां भी खत्म हो गई, अब क्या करें? अल्लाह ताला फरमाएंगे, अब उनके जो गुनाह है इसके सर डाल दें। तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये मेरी उम्मत का मुफलिस शख्स है,
یہ میری امت کا محروم ہے، اس سے بڑا اور کون محروم ہو سکتا ہے؟ کہ آیا تھا اس حال کے اندر کہ یہ نیکیوں کا ذخیرہ ساتھ لایا تھا، لیکن اب دوسروں کے گناہوں کا بوجھ اس کے سر پر ہے اور وہ گناہوں کا بوجھ لیے کھڑا ہے اور اسے جہنم میں دھکیل دیا جائے گا. تو بڑا نازک معاملہ ہے، کیونکہ حدیث میں آتا الخلق عیال اللہ، کہ یہ جتنی بھی مخلوقات ہیں نا یہ اللہ کا کنبہ ہے، تمام مخلوقات، چاہے وہ کافر ہے، عیسائی ہے، یہودی ہے، کوئی ہندو ہے، کوئی سکھ ہے، کوئی بھی ہے، ہے تو اللہ کے بندے نا. الخلق عیال اللہ، یہ اللہ کا کنبہ ہے، اور اللہ کے کنبے کو اگر کوئی تکلیف پہنچائے، کہتے ہیں نا کہاوت مشہور ہے کہ بھائی شیر کو چھیڑ لینا لیکن شیر کے بچے کو نہ چھیڑنا. کچھ شیر کو چھیڑے شیر برداشت کر لیتا ہے، اس کے بچے کو کچھ ہاتھ لگائے فوراً حملہ کر دیتا ہے. تو اگر کوئی اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، اللہ کا کوئی گناہ کرتا ہے، اللہ درگزر کرتا ہے، اللہ اسے مہلت دیتا ہے، یہاں تک کہ قیامت تک کے لیے اللہ مہلت دے دیتا ہے اور اس کی سزا کو آخرت پہ ٹال دیتا ہے، چاہے دنیا میں توبہ کر لے، اس کی تلافی کر لے، معاف کر دوں. لیکن جو اللہ کی مخلوق کے ساتھ زیادتی کرتا ہے، اللہ کی مخلوق سے زیادتی کرنے والا نہ یہاں آسودہ رہتا ہے نہ وہاں آسودہ ہے. یہاں بھی سزا آتی ہے کہ دوسروں کا حق غصب کر کے جو خوشیاں وہ حاصل کرنا چاہتا ہے وہ خوشیوں سے ملتی نہیں ہے، نہیں ملتی، بلکہ زندگی تلخ ہو جاتی ہے، کسی کی آہ لگتی ہے، کسی کے دل سے بد دعا نکلتی ہے، زندگی تلخ ہو جاتی ہے. اس لیے بڑا نازک معاملہ ہے کہ اللہ کی مخلوق کے لیے دل میں خیر خواہی رکھنی چاہیے، کسی سے حسد، بغض، کینہ، نفرت، عداوت کبھی نہیں رکھنی چاہیے. کسی سے تکلیف پہنچے فوراً معاف کر دو، اللہ کو یہ پسند ہے معاف کر دو. آج ہم یہاں معاف کریں گے، کل اللہ ہمیں وہاں پہ معاف کرے گا، وہاں اللہ ہم سے درگزر کرے گا. اور اگر کسی کا حق ہمارے ذمے ہے تو بھائی اس حق کو فوراً سے پریشر ادا کرنے کی کوشش کرے، یا تو معافی مانگ لے اگر ادا نہیں کر سکتا، ورنہ ادا کر دے، کہہ دے بھائی مجھ سے فلاں وقت یہ غلطی ہو گئی تھی، میں نے آپ کی کوئی چیز اٹھا لی تھی، اللہ کے لیے مجھے معاف کر دو اور یہ اپنی چیز بھی لے لو. اور اگر کوئی ایسا شخص ہے کہ وہ معلوم ہی نہیں کہ کون ہے، ہم نے کسی کا کوئی حق لے لیا، کوئی چیز اٹھا لی تھی، بچپن میں بہت سی باتیں ہو جاتی ہیں، کہیں سے کچھ اٹھا کے کھا لیا، کسی کو کوئی چیز لے لی، اب پتہ نہیں کہ وہ کون ہے، کہاں تھا، اب کہاں پر ہے. تو پھر اندازہ کر کے کہ اس کا کتنا حصہ تھا، کتنا حق تھا، اتنی رقم اس کی طرف سے اللہ کے راستے میں صدقہ کر دو، یا اللہ کا ثواب اس کو پہنچا دے. اب میں تو اس کو کہاں ڈھونڈوں گا، یا اللہ کا ثواب اس کو وہاں پہ پہنچا دے. امید ہے کہ اللہ اسے عالم برزخ میں راضی کر دے گا. لیکن مومن کے لیے انسان کے دل میں گنجائش ہونی چاہیے. آج تو سگے بھائی کے دل میں سگے بھائی کے لیے گنجائش نہیں ہے، یہاں تک نفسا نفسی ہو چکی ہے. تو ایک دوسرے کے لیے اس حدیث سے ہمیں یہ سبق ملا کہ تقویت کا ذریعہ تو بننا چاہیے، کسی کو کمزور کرنے کا ذریعہ نہیں بننا چاہیے، اور اپنے بھائی مسلمان کی خیر پائی دل میں ہونی چاہیے. اللہ نے اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. تو آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا ببلد رسولك. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم،
या अरहमर राहिमीन, या अकरमल अकरमीन। या अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारी खताया से दरगुजर फरमा। या अल्लाह अपनी मोहब्बत मारिफत अता फरमा, अपनी रज़ा वाली ज़िंदगी या अल्लाह नसीब फरमा, रज़ा वाले कामों की या अल्लाह तौफीक अता फरमा। या अल्लाह खल्क़े खुदा के हक़ में या अल्लाह हमें खैरख्वाह बना। या अल्लाह बदख्वाही से हमारी हिफाजत फरमा। या अल्लाह इकराम मुस्लिम की तौफीक अता फरमा, बड़ों का अदब करने वाला बना, छोटों पर शफकत करने वाला बना, अपने भाई मुसलमानों के लिए बायस तक़वियत बना। या अल्लाह दिलों से इनाद को, बोझ को, नफ़रत को, अदावत को या अल्लाह निकाल दे। अदाए हुकूक की या अल्लाह तौफीक अता फरमा, हिफ्ज़े हुदूद की या अल्लाह तौफीक अता फरमा। या अल्लाह दिलों में नरमी, आजिज़ी, जारी पैदा फरमा, अच्छे अखलाक का, अच्छे किरदार का, अच्छी गुफ्तार का या अल्लाह हामिल बना। बुरे अखलाक से, बुरे किरदार से या अल्लाह, बुरी गुफ्तार से, बुरे मामलात से, बुरी मुआशरत से या अल्लाह हमारी हिफाजत फरमा। या अल्लाह ज़ाहरी बातनी हर किस्मी तरक्याद अता फरमा, सबके दिलों के या अल्लाह नेक इरादों को, तमन्नाओं को अजगै पूरा फरमा, सबकी हाजात को या अल्लाह पूरा फरमा, सबकी परेशानियों को या अल्लाह दूर फरमा, बीमारियों से या अल्लाह हिफाजत फरमा, हर नागहानी बला और मुसीबत से या अल्लाह हिफाजत फरमा, ज़मीनी आसमानी आफात से या अल्लाह हिफाजत फरमा, मूजी अमराज से या अल्लाह हिफाजत फरमा। या अल्लाह सबके इल्म में, अमल में, रिज्क में खूब खैर व बरकत फरमा, अबवाब रिज्क या अल्लाह कुशादा फरमा, रिज्क हलाल अता फरमा, आसान अता फरमा, बरकत वाला अता फरमा। या अल्लाह कभी किसी को मखलूक का मोहताज न बना, औलाद का मोहताज न बना, खुजार का दस्ते निगर न बना। या अल्लाह हमेशा अपने दर का साइल और भिखारी बना, अपने दर का मंगता और सवाली बना, अपने गैर से हमारी उम्मीदों को फता फरमा, अपनी ज़ात आली का यकीन हमारे दिलों में पैदा फरमा। या अल्लाह हर उम्मीद को तेरी ज़ात से वाबस्ता करने वाला बना। या अल्लाह ईमान की तरक्की, आज़ा की सलामती अता फरमा। या अल्लाह हर किस्म की मोहताजी, माजूरी से हमारी हिफाजत फरमा। या अल्लाह हमारे मुल्क पर अपनी रहमतों का नुज़ूल फरमा, इस मुल्क को अमन का, सलामती का गहवारा बना। या अल्लाह हर किस्मी बदअमनी, बेचैनी, बेसुकूनी को दूर फरमा, हर किस्म के इंतशार से, इफ्तराक से या अल्लाह इस मुल्क की हिफाजत फरमा, इस मुल्क में रहने वालों की हिफाजत फरमा। या अल्लाह जो इस मुल्क में इंतशार और इफ्तराक फैलाना चाहे, या अल्लाह उसे तबाह व बर्बाद फरमा, उसे निशान इबरत बना, कैफरे किरदार तक पहुँचा, ऐसों के वजूद से या अल्लाह इस मुल्क को पाक फरमा। या अल्लाह महंगाई के, गिरानी के अजाब से नजात अता फरमा। या अल्लाह सबके गुजर बसर को आसान फरमा, सबके सफ़ेद पोशी के भरम को कायम फरमा, किसी को मखलूक के आगे रुसवा न फरमा, मखलूक के आगे सवाल की जिल्लत से बचा, इज्जत आबरू वाली ज़िंदगी या अल्लाह अता फरमा, सत्तारी वाली ज़िंदगी अता फरमा। या अल्लाह यहाँ भी सत्तारी फरमा, वहाँ भी सत्तारी फरमा, न यहाँ रुसवा फरमा, न वहाँ रुसवा फरमा, अपनी ताईद और नुसरत को या अल्लाह शामिल हाल फरमा, हमें बेयार और मददगार न फरमा, सबके घरों में या अल्लाह खुशियाँ अता फरमा, राहतें, नेमतें, बरकतें अता फरमा, नेमतों की फरावानी अता फरमा। या अल्लाह हर किल्लत से, दिक्कत से, इब्तिला से, आजमाइश से या अल्लाह हिफाजत फरमा, सबकी औलादों को या अल्लाह नेक सालेह बना, आँखों की ठंडक बना, वालिदैन के लिए राहत का जरिया बना, वालिदैन को औलाद की खुशियाँ देखना नसीब फरमा। या अल्लाह हमारी इस मस्जिद की तौसी व तामीर के मरहले को आसान फरमा। या अल्लाह दारुल कुरान का क़याम आसान फरमा, इसे मरकज़ हिदायत बना। या अल्लाह अपने दीन की खिदमत के लिए, कुरान की खिदमत के लिए या अल्लाह इसे कबूल फरमा, मुस्तकबिल के अज़ाइम में या अल्लाह कामयाब फरमा। या अल्लाह इसके मगरबी संत के मकानात का वसूल भी आसान फरमा, हर किस्म के मवानियात से, रुकावटों से या अल्लाह हिफाजत फरमा। या अल्लाह इसकी अदायगी का गैब से इंतज़ाम फरमा।
جو بھی اس کے معاونین ہیں، خادمین ہیں، یا اللہ انہیں غیب کے خزانوں سے دارین کی نعمتیں عطا فرما، دنیا آخرت کی بھلائیاں عطا فرما. یا اللہ جو ہم نے مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما. ہمیشہ اپنے سے مانگنے والا بنا، ہمیشہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما، اپنی بارگاہ میں مستجاب الدعوات بنا. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وجز اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو آل، وصلی اللہ تعالی وسلم علی النبی الکریم. آمین برحمتک.